अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट में आज एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो अहम रहनुमा उमर अयूब और शिबली फराज के केसेस की समाअत थी। इन केसेस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फाजल बेंच ने बारहा इन रहनुमाओं की हिफाजती जमानत के बाद सरेंडर न किए जाने का सवाल उठाया, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने बार बार इस सवाल को नज़रअंदाज किया और इस सवाल का जवाब देने से गुरेज किया कि जब कोर्ट की तरफ से इन रहनुमाओं को सरेंडर करने के लिए हिफाजती ज़मानत दे दी गई थी, तो फिर इस हिफाजती ज़मानत के दौरान इन दोनों रहनुमाओं की तरफ से सरेंडर क्यों नहीं किया गया। और अगर देखा जाए तो ये एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट सवाल है। ना सिर्फ ये, बल्कि दूसरी एक पेशरफ्त ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉर्मर लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब ने अपनी 5 साला नाअहली को तस्लीम करते हुए नाअहली के खिलाफ केस को कंटेस्ट ना करने और अपोजिशन लीडर के ओहदे से हटाए जाने वाले फैसले को चैलेंज करने वाली अपील ही वापस ले ली है। क्यों? ये दोनों ना सिर्फ बड़े ही इंपॉर्टेंट सवाल हैं, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि ये दोनों ही बहुत ज़्यादा दिलचस्प सवाल हैं, तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर आप रहनुमाओं का, और ख़ास तौर पर वो तमाम रहनुमा जिनको हाल ही में 9 मई के मुकदमात में सज़ा दी गई है, उन तमाम लीडर्स की तरफ से सरेंडर नहीं किया गया, और वो तमाम लीडर्स इस वक्त किसी न किसी जगह पर रुपोश हैं। और मोस्ट प्रोबेबली इन लीडर्स के बारे में यही इतला पाई जाती है कि ये खैबर पख्तूनख्वा में रुपोश है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। लिहाजा ये अपनी हुकूमत में अपने सूबे के अंदर अपने आप को ज़्यादा महफूज और किसी भी गिरफ्तारी के ख़तरे से बालातर समझते हुए वहाँ पर जाकर रुपोशी इख्तियार कर लेते हैं, और उस मौके की ताक में हैं जहां पर इनके लिए किसी तरह के हालात साजगार हों और ये एक मर्तबा फिर मंजरे आम पर आएं और रस्मी सी गिरफ्तारी देकर जनाब इक्विटल हासिल करें। यही वजह है कि यह मुद्दा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूबरू पेश आया, जहां पर समाअत के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने अदालत को बताया कि उमर अयूब की हदायत पर उनकी नाअहली के खिलाफ अपील वापस ली जा रही है, क्योंकि वो खुद इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे। इस तरह ये बात भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूबरू रखी गई कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के ओहदे से हटाए जाने के हवाले से शिबली फराज से मुतल्लिक अपील भी वापस ले ली गई है। ताहम बैरिस्टर गौहर ने शिबली फराज की नाअहली के खिलाफ अपील पर अदालत से नोटिस जारी करने की इस्तदा की, और अदालत ने इस इस्तदा को मंजूर करते हुए इलेक्शन कमीशन को 29 अक्टूबर के लिए नोटिस जारी कर दिए। और अदालत ने रिमार्क्स दिए कि शिबली फराज की खाली नशिस्त पर 30 अक्टूबर को इलेक्शन होना है, इसलिए 29 अक्टूबर को ये केस समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। समाअत के दौरान अदालत की जानिब से पूछा गया कि क्या मुल्ज़िमान ने सरेंडर कर दिया है, जिस पर बैरिस्टर गौहर की तरफ से कहा गया कि उमर अयूब और शिबली फराज ने ताहाल सरेंडर नहीं किया। इस पर अदालत की तरफ से सवाल किया गया कि इन दोनों रहनुमाओं को हिफाजती ज़मानत ग्रांट की गई थी, ताकि ये इस हिफाजती ज़मानत के दौरान मुतलका जो कोर्ट है जहाँ से इनको सज़ा मिली है उसके सामने पेश हों और अपने आप को सरेंडर कर दें। अदालत की तरफ से जो मशरूत तौर पर हिफाजती ज़मानत ग्रांट की गई थी, और जिन ग्राउंड्स पर ग्रांट की गई थी, जिस वजह से ग्रांट की गई थी कि ये दरख्वास्त की गई थी कि ये सरेंडर करना चाहते हैं, उसके ऊपर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ। इस पर बैरिस्टर गौहर का ये कहना था कि यहाँ सवाल सिविल नौयत का है, फौजदारी नौयत का नहीं। यानी यहाँ पर हम जो केस लेके आए हैं वो शिबली फराज और उमर अयूब की नाअहली से मुतल्लिक है, उनको डीसीट किए जाने से मुतल्लिक है, उनकी सज़ा से मुतल्लिक केस यहाँ पर कंटेस्ट नहीं किया जा रहा। लिहाजा अदालत इस हवाले से सवाल ना पूछे। ये एक अजीबो गरीब किस्म की लॉजिक है जो कि बैरिस्टर गौहर की तरफ से पेश की गई, क्योंकि यहाँ पर तो नुक्ता ही यही है कि उनको नाअहल क्यों करार दिया गया। उनको नाअहल इस वजह से करार दिया गया कि 9 मई के मुकदमात में
عدالت نے ان کو ملزم سے مجرم ڈکلیئر کرتے ہوئے ان کو سزائیں سنائی تھیں اور قید و مشقت کی سزا سنائی تھی، اور اس سزا کے اگینسٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا کہ چونکہ اب یہ سزا یافتہ ہیں اور پاکستانی آئین کے تحت سزا یافتہ مجرم رکن قومی اسمبلی بننے کی اہلیت نہیں رکھتا، لہذا اس بنیاد پر ان کو ڈی سیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مجرم قرار پانے کی صورت میں جو 5 سال کی نااہلی ہے وہ بھی لاگو ہوتی ہے، لہذا جب تک ان کی سزا مکمل ہوگی اور سزا کے ختم ہونے کے 5 سال تک یہ لوگ جو ہیں وہ اسمبلی کا رکن بننے یا الیکشن لڑنے کے لیے نااہل ہیں۔ اسی بنیاد پر نااہلی قرار دی گئی تھی نا، نااہلی اس وجہ سے تو قرار نہیں دی گئی تھی کہ جناب کسی نے ریفرنس دائر کر دیا اور اس ریفرنس کی بنیاد کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کسی معمولی وجہ سے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا۔ اصل وجہ تو یہ ہے کہ وہ مجرم عدالت کی طرف سے، انسداد دہشت گردی عدالت کی طرف سے قرار دیے گئے، لہٰذا یہ کہہ دینا کہ جناب یہاں پر معاملہ سول نوعیت کا ہے، فوجداری نوعیت کا نہیں، یہ محض عدالت کے سامنے ایک بہانہ تھا، اور یہی وجہ ہے کہ عدالت کی طرف سے بار بار اس حوالے سے سوال پوچھا گیا۔ ان سے کہا گیا کہ جناب پہلے جسٹس امین الدین خان صاحب کی طرف سے سوال پوچھا گیا، اور اس کے بعد جسٹس شکیل کی طرف سے یہ سوال پوچھا گیا کہ جناب سرنڈر کیوں نہیں کیا، اور اس کا جواب نہیں تھا۔ پھر نااہلی کی جب درخواست واپس لینے کے حوالے سے کہا گیا بیرسٹر گوہر کی طرف سے کہ جناب ہم اس نااہلی کو تسلیم کرتے ہیں، اور چونکہ عمر ایوب الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر رہے لہٰذا ہم اپنی یہ درخواست واپس لیتے ہیں، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ جناب وہ الیکشن کنٹیسٹ کیوں نہیں کر رہے، تو بیرسٹر گوہر خان صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ ہیں، ان کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ عمر ایوب کی اہلیہ چونکہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہیں، لہٰذا عمر ایوب جو ہے وہ اپنی نااہلی کی درخواست واپس لے رہے ہیں تاکہ ان کی اہلیہ الیکشن لڑ کے اسمبلی میں پہنچ سکیں۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہ پاکستان تحریک انصاف کا وہ موقف جس کے اندر وہ موروثی سیاست کے اوپر بہت زیادہ اعتراضات کیے جاتے ہیں، اور ابھی ریسنٹلی مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ جو بائی الیکشنز ہیں وہاں پر جو ٹکٹس جاری کی گئیں، عطا تارڑ کے بھائی کو ٹکٹ جاری کر دی گئی، بھرت صاحب کا بھائی کو ٹکٹ جاری کر دی گئی، اسی طرح کسی ایک لیڈر کے داماد کو ٹکٹ جاری کر دی گئی۔ یہ اسی طرح کا معاملہ پاکستانی سیاست کے اندر جو لوگ کسی عہدے پر فائز ہو جاتے ہیں، کسی جماعت کے اندر کوئی اہم مقام حاصل کر لیتے ہیں، تو وہ نشست جس کے اوپر وہ الیکشن لڑتے ہیں، وہ حلقہ جہاں سے وہ امیدوار ہوتے ہیں، وہ اس کو اپنی ذاتی جاگیر تصور کر لیتے ہیں، اور اس حلقے سے اس سیٹ پر کسی اور کارکن کو الیکشن لڑنے کا موقع ہی نہیں ملتا، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، اور چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے۔ یہاں پر یہی ایک حقیقت ہے، اور اس سے جو ہے نا اس کو نظر انداز کرنا، اس حقیقت سے انحراف کرنا شاید ممکن نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں کوئی عام آدمی الیکشن لڑ کے اسمبلی تک نہیں پہنچ سکتا، اور اگر وہ کسی طریقے سے پہنچ بھی جائے تو پھر جناب وہ بھی جو ہے نا آ کر کوئلوں کی کان کے اندر وہ کوئلہ ہی ہو جاتا ہے، اور اس کے لیے پھر اس سسٹم سے باہر نکل کر اپنے لیے کوئی نئی گنجائش کریٹ کرنا وہ قطعی طور پر ناممکن ہو جاتا ہے۔ اب یہ جو دونوں درخواستیں واپس لی گئیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے محمود خان اچک زئی صاحب کو قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف مقرر کر دیا، اور چونکہ بانی پی ٹی آئی کا یہ آرڈر تھا لہٰذا عمر ایوب اب اپنی جو لیڈر آف دی اپوزیشن کے عہدے سے ہٹائے جانے کا جو اپیل تھی وہ اس کو کنٹیسٹ نہیں کر سکتے تھے، لہٰذا وہ درخواست واپس لے لی گئی۔ اسی طریقے سے شبلی فراز کی طرف سے بھی اپنی نااہلی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو سینٹ کے اندر قائد حزب اختلاف کی سیٹ تھی اس کے اوپر جو ان کی اپیل تھی وہ انہوں نے واپس لے لی۔ انہوں نے کہا کہ جناب اب چونکہ وہاں پر ایک نیا لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ آف پاکستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے راجہ ناصر عباس کو بنا دیا
دیا گیا ہے, لہٰذا اب میں پیچھے ہٹتا ہوں, لیکن میں اپنی نااہلی کا کیس لڑوں گا. اور جہاں تک امپورٹنٹ سوال ہے, میرے نزدیک یہی ہے جو کہ عدالت کی طرف سے پوچھا گیا, اور اس سوال کا جواب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب بیرسٹر گوہر خان صاحب دینے سے جو ہے وہ اعتراض کرتے رہے. وہ یہی تھا کہ جناب سرنڈر کیوں نہیں کیا جب آپ کو سزا ہو گئی تھی؟ تو ایک قانون پسند شہری ہونے کی حیثیت سے آپ کو عدالت کے روبرو جا کر سرنڈر کرنا چاہیے تھا, اور یہ وہی عمل ہے جس کی بنیاد پر آپ کو حفاظتی ضمانت دی گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں کے خلاف اب یہ جو ضمانت کا غلط استعمال ہے, اس کے اوپر بھی کارروائی کا ایک اور آپشن سامنے آ گیا ہے, اور دیکھنا یہ ہے کہ اس آپشن پر اب کس طرح عمل درآمد ہوگا. اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر, باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی, آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 923338122280.